इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं सबसे पहले अपने पिंडी के MNAs, मेरे MPs, मैं आप सबको मुबारक देता हूं, खराज तहसीन पेश करता हूं कि आपने इतने थोड़े वक्त पे ये जलसे को ऑर्गेनाइज किया और माशाअल्लाह लियाकत बाग में इस तरह का जलसा, इस तरह की रौनक मैं आप सबको, आपको भी, मेरी बहनों को भी, नौजवानों को भी अच्छा आपने बड़ा संजीदा तरीके से मेरी तकरीर सुननी है, क्योंकि आज मेरे मुल्क में कैंपेन चल रही है और मैं उस कैंपेन के ऊपर भी आऊंगा। उस कैंपेन का एक ही मकसद है कि मेरी कौम को हकीकी तौर पे आजाद ना होने दो। मेरे नौजवानों, खास तौर पे आप, मैं भी बैठा आपको देख रहा था, मुस्तकबिल आपका, आपने ये फैसला करना है कि क्या हमने उस पाकिस्तान में बड़ा होना है जिसकी ख्वाब देखी थी। में कायदे आजम के साथ लियाकत अली खान खड़े हुए थे, उनकी शहादत यहां हुई थी। मैं ये चाहता हूं कि मेरी सारी कौम आज तैयार हो जाए। जिस जदोजहद के लिए मैं आज आपको निकालने आया हूं, क्योंकि ये आपके मुस्तकबिल का मसला है। इमरान खान का तो अल्लाह सब दे चुका है, वो तो उसका बार बार शुक्र अदा करता है कि जाती तौर पे तो अल्लाह ने बड़े करम किए मेरे पे। लेकिन मुझे आपकी फिक्र है पाकिस्तानियों, जो आज मुल्क से हो रहा है, मुझे आपकी फिक्र है। चोर डाकू जब मुल्क की क़यादत पे बैठे हों और यहां ताकत में वो लोग हों जो जाती मफादात के लिए और अपनी अना के लिए मुल्क के मुस्तकबिल को तबाह करते हैं, इनको सिर्फ अवाम की ताकत शिकस्त दे सकती। और मैंने अपनी आज कौम से वादा कर रहा हूं कि जब तक मैं अपनी कौम को हकीकी आजादी नहीं दिलवाऊंगा, मैं पाकिस्तान की सड़कों पे होऊंगा, मैं अपने लोगों के अंदर जाऊंगा, मैं अपनी कौम को उठाऊंगा। क्यों? नौजवानों सुनो, क्यों इमरान खान को हटाने की जरूरत पड़ी? क्यों बैरूनी साजिश, क्यों बैरूनी साजिश से इमरान खान को हटाया गया? जरा सुने वजह क्या थी। क्या इमरान खान मुल्क के पैसे चोरी करके बाहर बड़े बड़े महल्लात खरीद रहा था? क्या जब मुल्क के पैसे मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा था? क्या लोगों की जमीनें चोरी कर रहा था, कब्जे कर रहा था, फैक्ट्रियां बना रहा था? मैंने जितनी देर क़यादत की, इससे कम टाइम पे, जब नवाज शरीफ 1990 में आया था, 17 फैक्ट्रियां बना चुका था, 17 फैक्ट्रियां बना चुका था। मैं सिर्फ क्यों निकाला नवाज शरीफ को, क्यों निकाला? क्योंकि उसने चोरी की थी।
लेकिन इमरान खान की रिजीम चेंज क्यों की गई? क्योंकि वो अमेरिका की नौकरी नहीं करना चाहता था। वो एक आजाद फॉरेन पॉलिसी बनाना चाहता था, जिसका मेरी बहनों और नौजवानों समझो आजाद फॉरेन पॉलिसी क्या होती है। वो फॉरेन पॉलिसी होती है जो अपने अवाम की बेहतरी के लिए होती है, जो फॉरेन पॉलिसी दूसरे मुल्कों के मफादात की हिफाजत करने के लिए होती है और अपने लोगों को दूसरों के लिए कुर्बान करने के लिए होती है। उस फॉरेन पॉलिसी के खिलाफ मैं आया था। मैं ये नहीं चाहता था कि अमेरिका की जंग में मेरी कौम जाए और 80,000 मेरे लोग उस जंग के अंदर कुर्बान हो अमेरिका के लिए। मैं नहीं चाहता था कि अगर आप अमेरिका अफगानिस्तान में यहां से हमारे ऊपर से कोई कार्रवाई करे, मैं नहीं चाहता था कि मेरा मुल्क मुलव्वस हो उसमें। क्योंकि मैं क्यों चाहूं कि अफगानिस्तान से हमारे ताल्लुकात खराब हो। मैं चाहता हूं कि मेरी फॉरेन पॉलिसी हो जो मेरे लोगों की बेहतरी में हो। अगर हिंदुस्तान अमेरिका का स्ट्रेटेजिक एलाई, वो रूस से तेल खरीद सकता है और अपने लोगों को पेट्रोल और डीजल 25 रुपए लीटर कम दे सकता है, तो मैं क्यों ना दूं? अगर मुझे वही हो गया। अभी मैं तुर्की होके आया हूँ और मैंने उन भाइयों को कहा कि आप हमारे बड़े अजीम भाई हैं, हमेशा आपने हमारी मदद की। और मैंने यही कहा, जब मैं आया हूँ तो आप समझेंगे शायद ये मांगने आया है। मैं मांगने नहीं आया, लेकिन मजबूरी है। जिस तरह माजी में 75 साल में आपने हमारा हाथ बढ़ाया है, कुछ अर्सा आप हाथ बढ़ा। मैंने कहा मैं वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह हम पूरी कौम हम मिलकर दिन रात, हमेशा आपने हमारी मदद की। और मैंने यही कहा, जब मैं आया हूँ तो आप समझेंगे शायद ये मांगने आया है। मैं मांगने नहीं आया, लेकिन मजबूरी है। ये जो इन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर बैठाया हुआ है, इसने पूरी खिदमत की मरियम की और हमजा की, पूरी कोशिश की, धांधली की, इंतजामिया इनके साथ, पुलिस इनके साथ। उसके बावजूद पाकिस्तानी कौम, पंजाब के लोग इतनी तादाद में निकले कि इलेक्शन हार गए, धांधली के बावजूद। उसके बाद इनको और खौफ आ गया। उसके बाद इन्होंने एक और प्लान लेके आए। इन्होंने कहा अगर हम अब इलेक्शन करवाएंगे तो ये तो 2/3 अक्सरियत ले जाएगी तहरीक इंसाफ। डर गए, खौफजदा हो गए। फिर इन्होंने एक और प्लान बनाया कि तहरीक इंसाफ को क्रश करो। पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी पार्टी, किसी ना किसी तरह इसको क्रश कर इलेक्शन तब तक ना कराओ जब तक पार्टी क्रश ना हो। और मैं बार बार आइन और कानून के बीच में रहता रहा। 25 मई को जो इन्होंने जुल्म किया, उसके बावजूद अगर मैं उस दिन डी चौक में, अगर मैं उस दिन वहां से अपना धरना खत्म ना करता, मुझे पता था कि शाम को खून होना है। मुझे पता है।
واپس اس لیے 25 مئی کو میں نے دھرنا اس لیے ختم کیا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ توڑ پھوڑ ہو، میں نہیں چاہتا تھا ملک میں انتشار ہو، میں نہیں چاہتا تھا کہ میرے ملک کو نقصان ہو. اور مجھے پتا تھا کہ جس طرح پولیس نے دہشت گردی کی اور رینجرز نے ہمارے اوپر جس طرح ربر بلٹ چلائی عورتوں بچوں پہ، مجھے پتا تھا کہ اگلے دن انتشار ہونا تھا. میرے اوپر کیسز کر دیے، 16 FIR میرے پہ کاٹ دی. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، ذرا غور سے سنیں تاکہ میں آپ کو اپنا اگلا لائے عمل بتاؤں. انہوں نے کیا انہوں نے اس کے بعد فیصلہ کیا کہ تحریک انصاف کو دبایا جائے، ہمارے ورکرز کے اوپر FIRs، دھمکیاں. ہمیں یہ کہا گیا کہ جناب اگر آپ نے کسی قسم کا قانون توڑا تو سارا اسٹیٹ کی طاقت آپ کے اوپر آ جائے گی. ایک بہت بڑا اسلام آباد میں تبدیلی بھی ہوئی، ایک مسٹر ایکس ادھر لاہور میں اور ایک مسٹر وائی کو اسلام آباد لایا گیا ہمیں سیدھا کرنے کے لیے. دیکھیں، میں اب آتا ہوں جس چیز کے اوپر مجھے سب سے زیادہ تکلیف ہے. شہباز گل کو پکڑا، اغوا کیا، اس کو پکڑ کے اندر لے گئے، ننگا کر کے اس کو مارا. دو تین دن تک مجھے تو پتا نہیں چلا. جب میرے وکیل ملنے گئے انہوں نے مجھے آ کے بتایا کہ انہوں نے اس کا کیا حشر کیا. اب شہباز گل، ذرا میں سارے پاکستانیوں کا تو ذرا غور سے میری بات سنیں. وہ ایک پروفیسر ہے، وہ امریکہ میں کالج میں پڑھاتا ہے، وہ اپنے ملک کے لیے آیا کہ یہاں وہ بھی ایک نئے پاکستان کے لیے جدوجہد کرے گا. اس کا کتنا بڑا جرم تھا کہ پہلے اس کو اٹھا کے اس کی گاڑی کا شیشہ توڑا، اس کو اٹھا کے لے گئے. اس کے ڈرائیور کی بیوی کو اٹھا لیا، 10 مہینے کی بیٹی اس کو لے گئے اور اس کو ننگا کر کے انہوں نے اس کو مارا، اس کی تصویریں بنائیں. جب وہ ذہنی طور پہ جب وہ ڈسٹرب ہوا تو اس کی تصویریں بنائیں. وہ لوگ جنہوں نے یہ کیا، میں ان ساروں کو آج ان سے مخاطب ہوں کہ آپ سوچیں کہ آپ سے یہ ہوگا، کبھی ہوا تو آپ کے اور آپ کی فیملی کے اوپر کیا گزرے گی. سوچیں، ایک انسان کی اب ڈگنیٹی ختم کر رہے ہیں. اس کو جانور بھی اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتے. اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں نے انسان کو وہ صلاحیت دی ہے کہ فرشتوں سے بھی اوپر بنا دیا، لیکن ساتھ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جب انسان گرتا ہے وہ جانوروں سے بھی نیچے چلا جاتا ہے. انسان کو وہ صلاحیت دی ہے کہ فرشتوں سے بھی اوپر بنا دیا، لیکن ساتھ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جب انسان گرتا ہے وہ جانوروں سے بھی نیچے چلا جاتا ہے. یہ جو انہوں نے کیا ہے یہ جانوروں سے بھی نیچے چلے گئے. خدا کے کعبے سے سب کچھ اٹھوائے جائیں گے، ہم اہلِ صفا. پھر جھوٹ بولا جاتا ہے. سارے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں، سپرنٹینڈنٹ سچ نہیں بتاتے کہ اس کے اوپر تشدد ہوا، چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے. اور مجھے جو افسوس ہوا کہ میجسٹریٹ زیبا
جب آپ کے سامنے ایک آدمی آیا اور تشدد پولیس کر چکی تھی اس پہ، کیا آپ کو واپس پولیس کے پاس اس کو بھیجنا چاہیے تھا؟ آپ کو تفتیش نہیں کرنی چاہیے تھی؟ یہ آپ کو انصاف کا تقاضا تھا کہ جب ایک آپ کو نظر آ رہا تھا کہ وہ بالکل ٹوٹ چکا تھا، جو انہوں نے اسے ظلم کیا تھا، اس کے باوجود واپس بھیج دیا پولیس کے پاس، اور پھر کہتے ہیں جی کسی کو توہین ہو گئی۔ یہ آپ جو اتنا بڑا رتبہ ہے جج کا، اس سے آپ انصاف نہیں کر رہی۔ اور جو آئی جی اور ڈی آئی جی اسلام آباد، ان کے اوپر دونوں کے اوپر کیسز کا ہم نے درج کروائے ہیں، آپ ان کے اوپر ایف آئی آر کٹوائی ہے۔ اور میں ساری اپنی قوم کو کہتا ہوں کہ یہ آزاد ملکوں میں ایسی چیزیں نہیں ہوتی، صرف غلام ملکوں میں جدھر آپ کے حقوق نہیں ہوتے، جدھر انصاف نہیں ہوتا، جدھر آئین کی اور قانون کی بالادستی نہیں ہوتی، ان قوموں میں یہ ہوتا ہے۔ وہاں لوگ غلام ہوتے ہیں، وہ کبھی اوپر نہیں آ سکتے۔ جس قوم کے اندر انصاف نہیں ہوتا وہ کبھی اوپر نہیں آتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں لوگوں کو انصاف دے کے آزاد کر دیا تھا۔ انہوں نے سب کو قانون کے سامنے ایک برابر کھڑا کر دیا تھا، کوئی طاقتور کسی کمزور پہ ظلم نہیں کر سکتا تھا، اس لیے وہ آزاد ہو گئے تھے۔ ہمارا ہر جگہ یہ جو شہباز گل کا کیس ہے کہ نواز شریف نے اس سے بہت بری باتیں پاکستانی فوج کے خلاف کی ہے۔ دیکھیں ذرا ان کی ٹیپ سے انہوں نے کیا کیا کہا ہوا پاکستانی فوج کے اوپر۔ نواز شریف نے، خواجہ آصف نے، مریم نے، ان کو کیوں نہیں پوچھتے؟ کیونکہ وہ طاقتور ہیں۔ وہ بیچارہ امریکہ سے آیا تھا، کہا کہ اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں، اس کو اس طرح اپنے ذلیل کر کے۔ اور مجھے شرم آتی ہے کہ ہمارے ملک میں اس طرح کی انسانوں کو ذلیل کیا جاتا ہے۔ اور انشاءاللہ اس کا ہم پورا قانونی طور پہ ہم پورا انصاف لے کے رہیں گے اس کے اوپر۔ باجوہ صاحب، آپ نے ہماری اچھی بھلی چلتی حکومت کو رخصت کروایا، ججوں سے زور زبردستی فیصلے آپ نے لکھوائے۔ جنرل باجوہ صاحب، آپ کو 2018 الیکشن میں عوام کے مینڈیٹ کی چوری کا حساب دینا ہے۔ ہاں، نواز شریف نے یہ ضرور کیا کہ اس نے کرداروں اور اداروں کے درمیان ایک واضح لکیر کھینچ دی ہے۔ ایک یا دو افراد ادارہ نہیں ہوا کرتے، ایک یا دو افراد اداروں کی بدنامی کا باعث بنا کرتے ہیں۔ تم ہمیں سیاست بتلاتے ہو، اپنے حدود میں رہو، اسرائیل کی نوکری نہ کیا کرو، اسرائیل کے وظیفوں پہ پڑھنے والے جرنیلوں اپنے حدود میں رہو۔ بڑے بڑے رینکوں والوں سے بھی اپنے آپ کو محترم سمجھتا ہوں، تو سیدھے ہو جاؤ، اور اگر بگڑو گے تو پھر اگر ہم بگڑ گئے تو افغانستان میں امریکہ کا کیا حشر ہوا، خدا کی قسم یہاں تمہارا وہی حشر ہوگا۔ اور ابھی نندن کی کیا بات کرتے ہیں؟ مجھے یاد ہے چیف آف آرمی اسٹاف تشریف لائے، پیر کانپ رہے تھے، پسینے ماتھے پہ تھے۔ دفاع کے لیے یہ پوری امپیونٹی کے ساتھ اپنا سینہ چوڑا کر کے ڈیفنس بجٹ کو کلیم کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں قوم سے۔ قوم کی ہڈیوں سے گوشت تک جو ہے انہوں نے نچوڑ لیا ہے اور اتار لیا۔ بیٹی، آپ جج بنے اور آپ فیصلہ کریں کہ یہ ہماری فوج کو کیا یہ نقصان پہنچا رہے ہیں، یا یہ ڈیمیج کرتے تھے، یا وہ جو شہباز گل کا وہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا اس نے کیا کہا۔ گل کو مثال بنائی جائے، اے آر وائی جو کہ ہمارا موقف تحریک انصاف کا موقف پیش کرتا تھا، جو پاکستان کی نمبر 1 چینل بن چکی تھی، اس کو صرف اس لیے بند کیا گیا کہ جناب کسی طرح تحریک انصاف کا موقف نہ پیش کیا جائے۔ پیمرا کو استعمال، اب پیمرا بھی آ گیا، پیمرا کہتا ہے کہ جناب عمران خان کی لائیو تقریر نہیں ہو سکتی،
کیا جرم کیا عمران خان نے؟ جرم یہ کیا ہے، صرف جرم ایک ہے کہ وہ کبھی چوروں کے ٹولے کو تسلیم نہیں کرے گا. یہ جرم ہے اس کا. اس کے بعد سوشل میڈیا، ان کے بچوں کو پکڑ پکڑ کے دھمکیاں دی جاتی ہیں. میڈیا کی کوئی بات کرے ان کو دھمکی دی جاتی ہے. تو میں آخر میں اب میں اپنے نیوٹرل سے مخاطب ہوں. میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، وہ والے جو 4 لوگوں کی اسٹیٹمنٹ ہے نا، ایک منٹ ابھی نہیں، اب ذرا سنیں غور سے، کیونکہ میں اپنے نیوٹرل سے مخاطب ہوں. میں اب ذرا ان کو بتانا چاہتا ہوں ہمارے سے ہوا کیا. جب 25 مئی کو ہمارے اوپر پولیس نے تشدد کیا تو پولیس کے اندر سے مجھے بتایا گیا کہ جناب یہ پیچھے سے ہمیں حکم تھا، یعنی کہ نیوٹرلز کا پریشر تھا کہ ان کو پھینڈا لگاؤ. ذرا سنتے جائے. میں اس ملک کے اندر میرا جینا مرنا ہے. میں کوئی باہر نہیں بھاگوں گا، میری کوئی باہر جگہ نہیں ہے. میرا جینا مرنا یہاں ہے. اور شاید باقیوں سے زیادہ مجھے اس ملک کی فکر ہے. تو مجھے یہ کہا گیا کہ نا جناب ہمارے پیچھے سے پریشر ہے. پھر یہ جو چیف الیکشن کمیشن ہر فیصلہ ہمارے خلاف دے رہا ہے، پورا یہ جو مجھے ڈسکوالیفائی کرنے کی کوشش، اندر سے پیغام آتا ہے کہ جی وہ تو کچھ نہیں کر رہا، پیچھے سے پریشر ہے بوٹ کا. پھر سنتے جائیں. ہمیں یہ جو اپوزیشن ہے، یہ ذرا میں چاہتا ہوں سنیں کہ بدنام کون کر رہا ہے ہماری فوج کو. یہ ابھی یہ جو پولیس والا جو ہوا شہباز گل سے، ہم نے پولیس سے پوچھا تم نے تشدد، ہمیں تو پتہ ہی نہیں جی، پیچھے سے ہوا ہے کچھ. وہ بھی آپ کی طرف کہہ رہے ہیں. تو جو بھی ہو رہا ہے آج پاکستان میں، جو غلط کام ہوتا ہے آپ کا نام لگ جاتا ہے. اب ذرا یہ سنیں کہ یہ جو آپ کے اس وقت خیر خواہ بیٹھے ہوئے گورنمنٹ میں، یہ کیا کہتے ہیں. جن کی وجہ سے ہوتا ہے، جن کی مدد سے ہوتا ہے، ہم ان کی مدد نہیں لینا چاہتے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اگلی حکومت کا فیصلہ پاکستان کی عوام کرے. کسی کے عدم اعتماد سودے کے بغیر ممکن نہیں ہوتی. یہاں پر عدم اعتماد کا جو نظام ہے اسٹیبلش بغیر ممکن نہیں ہے. کوئی ڈیل کر کے اقتدار نہیں چاہتے. پاکستان میں تحریک عدم اعتماد اس صورت میں عموماً کامیاب ہوتی ہے جب اسٹیبلشمنٹ آپ کی پشت پہ ہو. اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے، وہ ڈیل کا نتیجہ ہوا ہے. جب بھی عدم اعتماد سے ہوتے ہیں تو یقیناً ڈیل کرتی ہے. اسٹیبلشمنٹ کے بغیر عدم اعتماد کی تحریک کو کامیاب نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی ایک تیسری قوت کے طور پہ یا چوتھی قوت کے طور پہ پارلیمنٹ میں یعنی مکلم خود جو ہے موجود ہے. سو میں یہ سوال پوچھتا ہوں، کون کس کو بدنام کر رہا ہے؟ اور اس کے بعد ذرا سنتے رہیں. ہمیں پیغام آتا ہے، میرے گھر سے کوئی ملنے آتا ہے، اس کو ٹیلی فون آ جاتا ہے ایجنسی سے، جی کہ جی آپ کیا کرنے گئے تھے. میرے گھر میں لوگ ملنے آ رہے ہیں، پولیس کھڑی ہے نیچے، ان کے جوتے اتار رہی ہے. یہ پولیس نہیں کر رہی، پولیس ہمیں خود بتاتی ہے کہ پیچھے سے نیوٹرلز کا حکم ہے ہمیں. تو میں آج پوچھتا ہوں کہ کیا آپ نیوٹرل ہیں یا نہیں ہیں؟ بتائیں ہمیں. اور اگر نہیں ہیں تو کیوں
इस मुल्क को इतना नुकसान पहुंचा रहे हैं। अगर इन लोगों के साथ आपने खड़ा होना है तो क्या आपका ख्याल है कि जो कौम 30 साल से इनको चोर समझती है, वो क्योंकि आप आज इनके साथ खड़े हैं, वो इनको पाक कर देगी? वो मान जाएगी कि ये नहीं, चोर नहीं है? आपको भी नुकसान पहुंच रहा है। मैं आज इसलिए कह रहा हूं सब कुछ कि मुझे पता प्लान क्या बना हुआ है। जो मिस्टर वाई आया, मुझे पता है वो क्या प्लान बना के आया है कि मीडिया को दबाओ, आवाज बंद करो, इनको डराओ धमकाओ, शहबाज गिल को मिसाल बनाओ, इमरान खान को जेल में डाल दो। इमरान खान को जेल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो करना करो, जो करना करो। मैं अपनी कौम के सामने सारी कौम को इकट्ठा करूंगा, और अगर ये जो डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं जी, फंडिंग केस या फलाना केस, जो भी आप करेंगे, आप अपनी कौम को नुकसान पहुंचाएंगे। क्यों? क्योंकि सबसे बड़ी पाकिस्तान में इस वक्त नेशनल लेवल पे फेडरल पार्टी तहरीक एक ही है, तहरीक इंसाफ। सारे पाकिस्तान में है, सारे सूबों में है। ये मुल्क को इकट्ठा रख सकती है। कभी फौज अकेला मुल्क को इकट्ठा नहीं रख सकती, नहीं तो ईस्ट पाकिस्तान को इकट्ठा रख सकते। पॉलिटिकल पार्टी जो सारे मुल्क में इंसानों को इकट्ठा करती है, वो मुल्क को मजबूत रखती है। उस पार्टी को कमजोर करने का मतलब पाकिस्तान को कमजोर करना है। और अगर आप इसी पार्टी को दीवार से लगा देंगे, जो आप इस वक्त प्लान बना हुआ है, मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि यहां श्रीलंका वाला हाल होने वाला है। अभी तो हम आइन और कानून के बीच में चल रहे हैं, लेकिन जब एक पॉलिटिकल पार्टी हट जाएगी रास्ते से, तो जो हालात है पाकिस्तान में, कौन रोकेगा पब्लिक को? 22 करोड़ लोग हैं। श्रीलंका तो 2 करोड़ से थोड़ी सी ज्यादा उनकी पूरी आवाम है। यहां तो 22 करोड़ पाकिस्तानी है। जो हालात है, अगर इसमें आप पॉलिटिकल पार्टी को खत्म करके इन चोरों को ऊपर मुसल्लत करेंगे, नुकसान तो मुल्क है। और मैं इसलिए आखिर में कहता हूं कि इस मुल्क के पास सिर्फ एक रास्ता है, और वो रास्ता है साफ और शफाफ इलेक्शंस का। ये जो बाकी तरीके इख्तियार किए जा रहे हैं, एक वो सेटअप, एक जिनके पास पब्लिक में निकल नहीं सकते, जलसा वो नहीं कर सकते, उन लोगों को अगर, और 30 साल से जो चोरी कर रहे हैं, अगर आप समझते हैं कि ये कौम उनको एक्सेप्ट कर जाएगी, कौम भी नहीं एक्सेप्ट करेगी, कोई भी इन्हें एक्सेप्ट नहीं करेगा, ना बाहर इनकी क्रेडिबिलिटी, ना पाकिस्तान में। और आगे हमारे मुल्क के हालात बिगड़ते जाएंगे। ये कर्जे लेके और समझना कि जी मुल्क चलना शुरू हो गया है क्योंकि कई मुल्कों ने कर्जे दिए, ये कैंसर का इलाज डिसिप्लिन से हो रहा है। कर्जे बढ़ते जा रहे हैं, कर्जे का बोझ बढ़ता जा रहा है। ये इस तरह मुल्क नहीं चलेगा। जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, माशी हालात ठीक नहीं होंगे। तो मैं आखिर में अपनी तकरीर खत्म करने से पहले बलूचिस्तान के लोग, सिंध के लोग और राजनपुर और डेरा गाजी खान जिधर सैलाब आए हुए हैं, उधर के लोगों के लिए एक तो हम दुआ भी करते हैं, और मैं सारी गवर्नमेंट्स को, पंजाब की गवर्नमेंट को कह रहा हूं कि पूरी तरह मदद करें हमारे इलाकों में। केपी की गवर्नमेंट को कहूंगा कि जो भी हम कर सके बलूचिस्तान में करें, और जो भी हालात है, मैं चाहूंगा कि जो हमारे लोग बड़े खुल के ऐसे मौके पे मोबिलाइज होते हैं, इन लोगों की मदद करें, क्योंकि लोग इस वक्त सैलाब की वजह से बहुत मुश्किल में। और आखिर में मैं ये भी मुबारक देना चाहता हूं सबको
कि अभी जो कराची में बाई इलेक्शन है, तहरीक इंसाफ जीत गई है, पाकिस्तान जिंदाबाद।